करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। जी मोहतरम, हाल पे हम चले थे कि हाल क्या होता है और कैसे समझते हैं। सवाल एक बड़ा प्यारा पूछा किसी ने, ये यस्तबशिरून हालत रफ़ई में है। जी बेटे ये हालत रफ़ई में है, अभी तो बहुत कुछ और हालत रफ़ई में आना है। हालत रफ़ई में यस्तबशिरून है, लेकिन जब जुमला बनता है तो ये जो जुमला होता है जुमला मबनी कहलाता है। इसका मतलब ये होता है कि ये जो जुमला है इसका एराब महल्ली कहलाएगा, यानी आप इस जुमले को उठा के कहीं भी फिट करेंगे। समझ आ रही है बात? आप इस जुमले को उठाकर कहीं भी फिट करेंगे। जुमला अगर आप यस्तबशिरून की खाली तरकीब करेंगे तो यस्तबशिरून हालत रफ़ई में होगा, लेकिन जब फाइनली ये फेल फाइल मिलकर जुमला बनेगा और जुमला बनने के बाद अब आप इसको बनाएंगे हाल, तो ये हाल हालत नस्बी में होगा। ये जुमला महल्ले नस्ब में कहलाएगा। उम्मीद है ये बात आपको समझ आ गई होगी। वजाऊ अबाहुम इशाअन, जाऊ अबाहुम यबकुन, वो शाम को, चलें पहले तरकीब कर लेते हैं ताकि सबक मुकम्मल हो जाए। जाऊ फेल है, फेल है और फेल में ये दरबू ही रहा ना। जाऊ जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, हुम इसका फाइल बनेगा। अबा मुदाफ, हुम मुदाफ इले, ये मुदाफ और मुदाफ इले मिलके ये फेल है, फाइल मौजूद है तो मफऊल ही बनना है। इशाअन, इशा के वक्त रात में, सॉरी मफऊल फी कह लें इसको। यबकुन ये फिर फेल आया, हुम जमीर इसका फाइल, फेल और फाइल मिलकर जुमला फेलिया। अब ये जुमला फेलिया होकर इसने बनना है आल। किसका आल बनेगा? थोड़ा सा गौर करेंगे तर्जुमे पर, थोड़ी सी हम तवज्जो करेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि ये किसका आल बनेगा। पीछे एक ये है जो जुलहाल इसका बन सकता है और एक ये है, वावे जमा कह लें या हम जमीर कह लें। इसने किसका आल बनना है? दो तरीके होते हैं पहचान करने के, तर्जमे में से पहचान लें, समझ आ जाए तो फबिहा, सीगा देख के पहचानने की कोशिश कर लें। ये वाहिद है अबा, और ये जो है ये जमा है। ये यबकून भी जमा का सीगा है, सीगा सीगे से मैच करेगा तो ये बता देगा कि ये जो हुम है ये जुलहाल है। इसको पहले फाइल ना बनाएं, इसको कह दें जुलहाल। ये जुलहाल और ये जुमला फेलिया इसका हाल। जुलहाल अपने हाल से मिलकर कह दें आपकी ये फाइल है। फेल फाइल मफूल बिही मफूल फी सारे मिलकर ये जुमला फेलिया। तर्जमा करेंगे आप। जाऊ अबाहुम इशाअन यबकून, तर्जमा जी। वो अपने वालिद के पास रात को रोते हुए आए जी, और माशाल्लाह सरफराज अच्छा तर्जमा करते हैं। वो शाम को रोते हुए अपने वालिद के पास आए, बहुत अच्छे। ये उससे भी अच्छा, थोड़ा और इससे अच्छा हो सकता है। वो अपने वालिद के पास रोता हुआ आया, रोते हुए आए, वो अपने वालिद के पास रोते हुए आए। चलें ये भी ठीक है, लेकिन आप इशाअन का तर्जमा छोड़ गए हैं। हाँ अमीर हमजा, चलें तर्जमा तो करें पहले। वो अपने वालिद के पास आए इस हाल में कि वो रो रहे थे, ये भी ठीक है। वो अपने वालिद के पास शाम के वक्त रोते हुए आए, ये भी ठीक है। वो शाम को रोते हुए अपने वालिद के पास आए, ये सबसे ठीक था। वो शाम को रोते हुए,
وہ روتے ہوئے شام کو اپنے والد کے پاس آئے، وہ روتے ہوئے اپنے والد کے پاس شام کو آئے. ان میں سے کوئی سا بھی آپ ترجمہ کریں، یہ سارے ٹھیک تھے. جتنا قریب قریب جو جہاں جڑتا ہے ملتا ہے اس کو جتنا قریب کر دیتے ہیں اتنا اچھا ہو جاتا ہے. وہ روتے ہوئے شام کو اپنے ابا جان کے پاس آئے. چلیں جی، ٹھیک ہو گئی بات. یہ حال ہوا ہمارا. اب پتہ نہیں ہمارا حال درست ہے کہ نہیں، اللہ کرے کہ ہمارا حال اچھا ہو جائے. اب حال کے بعد ایک جملہ، ایک پوائنٹ، ایک سبق اور آپ کو دے دوں تاکہ ہمارا یہ مکمل ہو. کلاسز مکمل ہونے والی ہیں اور سبق ایک عد رہتا ہے. مرکب توصیفی میں جب صفت مفرد نہیں ہوتی، مفرد ہوتی ہے نا، جیسے رجل عالم، دروازہ بند کر دو، الشجرۃ طویلۃ، تو اس کا ترجمہ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے، اس کا ترجمہ کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے صفت کا ترجمہ کرتے ہیں اور پھر موصوف کا. الٹا ترجمہ، اضافہ کوئی نہیں کرتے، یہ یاد رکھنا ہوتا ہے. اضافہ کوئی نہیں کرتے. آپ اضافہ کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ غلطی ہوگی. ٹھیک ہو گئی بات. اس پیٹرن پر جو صفات مرکب ہو کے آتی ہیں، چاہے وہ جملہ بن کے آئے صفت، چاہے وہ صفت اپنے متعلقات لے کر آئے. مثال کے طور پر رجل یعلم اخاک، اب یعلم اخاک دیکھیں، رجل یہ نکرہ ہے تو نکرہ بولتے ہیں ہم اس کو. یعلم فعل ہے، ہوا اس کا فاعل ہے، اخاک مضاف، مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی اور اضافی ہو کر یہ مفعول ہے. فعل فاعل مفعول مل کر جملہ فعلیہ، اور جملہ فعلیہ ہو کر نکرہ کی پاور میں نکرہ پلس نکرہ کا فارمولا لگا، یہ موصوف اور یہ صفت ہے. ٹھیک ہو گئی بات. اچھا، اس کے پیچھے ہمارے پاس ہوا ہے. اچھا، یہ موصوف صفت مل کے مرکب توصیفی، مرکب توصیفی، اور یہ پیچھے ہوا مبتدا، یہ خبر، مبتدا خبر مل کے جملہ اسمیہ، جملہ اسمیہ. کیسے؟ ٹھیک ہو گئی، یہ جملہ اسمیہ بن گیا. اب ہوا کیا ہے دیکھیں، اب ہم نے اس کا ترجمہ کرنا ہے. یہ تو بالکل آسان پیٹرن تھا ترکیب کا جو آپ کو آتا ہے. تو اب ہم نے اس کا ترجمہ کرنا ہے. ترجمہ کرنے میں کیا کرنا ہے بیٹا؟ اب ہمارے پاس اصل میں دیکھیں یہ جو موصوف آیا ہے، اس موصوف کی جو صفت ہے وہ نکرہ مفردہ نہیں ہے، وہ مفرد نہیں ہے، وہ ہے مرکب جملہ. تو اس مقام پر ہمیں تھوڑی سی توجہ کرنی ہوتی ہے. اس والی صفت کا ترجمہ ہمیں تھوڑا سا سیکھ کے کرنا ہوتا ہے. سکھائیں سکھائیں. جملہ فعلیہ کے بعد یہ نکرہ کی پاور میں آیا، نکرہ پلس نکرہ کا فارمولا لگا، یہ مرکب توصیفی بنے گا، موصوف صفت. ٹھیک ہو گئی. موصوف صفت مل کر مرکب توصیفی ہو کر اس مبتدا کی خبر بنے گا. اب ہم نے کرنا ہے ترجمہ. پہلے مبتدا کا ترجمہ وہ، اب ہم نے خبر کا ترجمہ کرنا ہے. خبر ہے مرکب توصیفی. اس مرکب توصیفی میں جب ایسی صفت والی مرکب توصیفی ہو، ایسا کرتے ہیں ایک لفظ کا اضافہ کرتے ہیں. وہ کیا اضافہ ہوتا ہے؟ وہ اس، ایسا، ان میں سے کوئی سے بھی ایک لفظ اضافہ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہو گئی. ان میں سے کوئی لفظ اضافہ کر لیتے ہیں. کب؟ موصوف صفت موصوف سے پہلے، موصوف سے پہلے ہم اضافہ کر لیتے ہیں.
ٹھیک ہے. اب یہاں ہے موصوف رجل، تو اس کا جب ہم ترجمہ کرنے لگیں گے تو موصوف سے پہلے ہم ان میں سے کسی ایک لفظ کا اضافہ کر لیں گے. وہ ایسا، ٹھیک ہو گئی، وہ ایسا، یہ میں نے اضافہ کیا ہے، یہ اپنے پیٹرن کے مطابق کیا ہے، یہ یاد رکھنے کی بات ہے. اس کے بعد اب ہم نے ترجمہ کرنا ہے تو پہلے اس موصوف کا کریں گے، پھر آگے جا کے ہم صفت کا کریں گے. اور موصوف کا ترجمہ کرنے کے بعد اپنا جملہ روک لیں گے، کمپلیٹ کر دیں گے. جیسے ہم نے سلے کو روکا تھا. ویڈیو سب کے پاس آ رہی ہے میری؟ جن اسٹوڈنٹس کے پاس نہیں آ رہی ہینڈ رائز کر سکتے ہیں. بیٹا جی سب کے پاس آ رہی ہے. بہادر خود اپنی بہادری دکھانی پڑے گی، صرف بہادر کے پاس نہیں آ رہی. تھوڑا سا اپنی لوکیشن چینج کریں، ہو جائے گا صحیح. دوبارہ موصوف اور صفت کا ترجمہ کرتے ہوئے پہلے نمبر پر ہم نے کرنا ہے اس موصوف سے پہلے ایسا کا اضافہ، وہ کر لیا. پھر دوسرے نمبر پر ہم نے اس موصوف کا ترجمہ کرنا ہے اور اس کے بعد صفت کا کرنا ہے. اب ہم کریں گے موصوف کا، آدمی، لیکن اس کے ساتھ متصل صفت نہیں ملائیں گے. پچھلا جملہ کمپلیٹ کر لیں گے. یہ مبتدا، یہ خبر، یہ ہم نے لگایا ہے. جملہ اسمیہ والا ترجمہ ہمارا یہاں کمپلیٹ. اس کے آگے ہم نے صفت کا ترجمہ کرنا ہے. جیسے سلے کا کرنا تھا ایسے ہی صفت کا کرنا ہے. یعنی صفت میں ایک ضمیر ہوگی جس کا ترجمہ آپ نے جو یا جس کرنا ہے. اب دیکھیں یعلم اخاک، یہ ضمیر ہے، جو تمہارے بھائی کو جانتا ہے، وہ ایسا آدمی ہے جو تمہارے بھائی کو جانتا ہے. غور کریں، دیکھیں تھوڑا سا. جو پیٹرن آپ کو اس میں موصول کا دیا تھا یہ تقریباً وہی ہے، صرف اتنا فرق ہے اس میں موصول کے ترجمے میں یہ والا لفظ اس یا ایسا جو ہے وہ موصول کا ترجمہ ہوتا ہے. اس موصوف صفت میں ہمارے پاس یہ نہیں ہوتا، ہم اس کو ایکسٹرا یوز کرتے ہیں. باقی سیم وہی پیٹرن ہے. وہاں ہم نے موصول کو الگ کر کے جملہ کمپلیٹ کیا تھا اور صلے کا ترجمہ آخر میں یا سٹارٹنگ میں کیا تھا. سیم دیٹ اس صفت کا ترجمہ بھی آپ شروع میں کر لیں یا آخر میں کر لیں، لیکن جو اور جس کے ساتھ. اور باقی جملہ جو ہے، جو بھی آپ کا جملہ بنے اس کا آپ ترجمہ جوڑ کے کر دیں. اس کی اور مثالیں دیکھ لیتے ہیں. ایک مثال اور ہو جائے گی. اس ترجمے میں کسی کو پرابلم آئی ہو؟ رأیت رجلا یقتل فی المسجد، یقتل کر دیے گا اس کو. ٹھیک ہے. رأیت رجلا یقتل فی المسجد، فعل، فاعل، موصوف، فعل، نائب الفاعل ہوا، جار مجرور، لکھتے ہی جائیں فعل فاعل. ٹھیک ہو گئی. یہ نکرہ موصوف، یقتل فعل مجہول ہوا اس کا نائب الفاعل، فی جار المسجد مجرور. فعل، نائب الفاعل، جار مجرور مل کر جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ ہو کر اس موصوف کی صفت. موصوف صفت مل کر مرکب توصیفی، مرکب توصیفی ہو کر مفعول، فعل فاعل مفعول مل کر جملہ فعلیہ. ٹھیک ہو گیا؟ ٹھیک ہو گیا. اب ہم نے اس کا کرنا ہے ترجمہ. جملہ فعلیہ ہے، پہلے فاعل کا ترجمہ کریں گے پھر مفعول کا ترجمہ کریں گے. میں نے ایسے آدمی کو دیکھا، ویری گڈ عمر، اللہ سلامت رکھے. میں نے فاعل، یہ موصوف ہے، اس کی آگے صفت جملہ فعلیہ ہے. تو میں نے ایسے
आदमी, सिफत को रोक लिया, पीछे जुमला कंप्लीट कर दिया, मैंने ऐसे आदमी को देखा। अब सिफत का तर्जुमा कर देंगे, जो मस्जिद में कत्ल किया गया, जिसको या जो जिसको मस्जिद में कत्ल किया गया। ये भी ठीक है ना। हर वक्त ऐसा क्या इजाफा होगा, कुछ और भी होता है? नहीं बेटा, यही जो समझाया सिखाया वही करें। वो का इजाफा हो जाता है, ऐसा का इजाफा हो जाता है, उसका इजाफा हो जाता है, उन हो जाएगा, तो यही लफ्ज इजाफे में आएंगे। अपनी तरफ से और ना करें। अपने तर्जमे में ये जो हमने आपको सिखाया है ना, ये है एक पैटर्न। एक्स्ट्रा अल्फाज आपके तर्जमे में नहीं आने चाहिए। जितना सिखाया जाए उतना कबूल फरमाएं, और इबारत में जितने अल्फाज हैं उन पर गिरफ्त फरमाएं। जितना इबारत के हम करीब रहेंगे उतना हमारा तर्जमा खूबसूरत होगा। उसे कहते हैं तहत लफ्ज तर्जमा आना चाहिए। ये होता है तहत लफ्ज, कि हमें ये पता हो हमने कौन सा लफ्ज इजाफा किया है और किस उसूल के मुताबिक किया है। ये मौसूफ था और ये आगे जुमला इसकी सिफत था, तो जुमले को रब्त कायम करने के लिए वो मिलाना पड़ता है। तो वो हमें एक ताल्लुक के लिए, जैसे मुरक्कब इजाफी में का के की हम इजाफा करते हैं, तो यहाँ पर हमें ऐसे का इजाफा करना पड़ा। ठीक हो गई। ये वाला तर्जमा हर उस सिफत में आप करेंगे जिसके मुतअल्लिकात होते हैं। कभी कभी सिफत छड़ी आती है, अकेला लफ्ज, अकलौता लफ्ज, बैचलर, तो जब छड़ी सिफत आएगी तो आप उल्टा तर्जमा करें और जान छूटी, मौसूफ सिफत का तर्जमा कंप्लीट। लेकिन अगर सिफत ऐसी हो जिसके मुतअल्लिकात हो, चाहे वो शिब जुमले की सूरत में आए, चाहे वो जुमले की सूरत में आए, अगर उसके मुताल्लिकात होंगे, यानी आपने जार मजरूर को उसके मुतालिक करना है या आगे उसका मफऊल आ रहा है, तो फिर आप इस पैटर्न पर तर्जुमा करेंगे। और इसमें खास बात का ख्याल रखना होता है, ये जो जुमला पहले वाला हमारा होता है इसका पैटर्न भी हमें याद रहना चाहिए। ये जुमला फेलिया है फाइनली हमारा, तो जुमला फेलिया है तो हमें पहले फाइल का तर्जुमा, फिर मफऊल का तर्जुमा, आखिर में फेल का तर्जुमा। फाइल, मफऊल, आखिर में फेल। ये जुमला कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद हमने सिफत का तर्जुमा किया है। 1 मिनट बाकी है, अगर कोई दोस्त कुछ कहना चाहते हो बोल के आजाद है तेरे लब। माइक खोलूं? जी बेटा जी, आखिरी गुजारिश मेरी सुन लें, मशक़ें करें, काम करें। जो आपके सामने किताबें होती हैं उन किताबों की मशक़ें करें। आप जितनी प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे। बेटा जी अमीर हमजा दोबारा सवाल करें, आपका सवाल क्या है बोलें, लिखें। अमीर हमजा बोलिए बेटा, सवाल लिखें। हाल अगर जुमला इस्मिया हो तो ज़मीर कौन सी होगी? खुद ही नजर आएगी। ज़मीर के बगैर हाल नहीं बनेगा जुमला। अगर जुमले में ज़मीर नहीं होगी तो वो हाल भी नहीं बनेगा। ज़मीर दिखेगी आपको, नजर आएगी, सिर्फ तवज्जो करनी होती है किताब पर और इबारत पर। अगर जुमले में ज़मीर नहीं होगी तो वो हाल भी नहीं बनेगा, क्योंकि जुमले का जो रिलेशन है वो कायम करने के लिए अंगूठी पहनानी पड़ेगी। ठीक हो गई? आपको ज़मीर नजर आएगी बेटे जुमले में, जुल्हाल के मुताबिक होगी वो। और कोई? 9:30। जी, जब मैं कहता हूं तो समझ आ जाती है, दर्जे में तर्जमा करने में मसला होता है बेटा, सीखते सीखते टाइम लगता है। मैं आपके साथ हूं, बार बार कीजिए, बार बार कीजिए तर्जमा। गलत होगा, मैं आपके साथ हूं, मैं सही करवाने के लिए आपके साथ मौजूद हूं। 2 महीने की क्लास मैंने इसीलिए रखी थी। 8 क्लासें 8 दिन में हो सकती हैं,
اس لیے 2 مہینے پہ اس کو ڈیوائڈ کیا تھا کہ آپ کی کام کی چیکنگ ہوتی رہے، آپ کی پریکٹس ہو جائے. کیا حال والی ترکیب جلدی نہیں آتا؟ بہادر نہیں سمجھ میں آیا کیا لکھا ہے آپ نے. آتی حال والی ترکیب جلدی نہیں آتی ہے، بہت جلدی آتی ہے. آپ کو آتی ہے، آپ کر کے دیکھیے گا، آپ کو آئے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے، ہوم ورک کیجیے گا. آج جتنا سبق پڑھایا ہے اس سبق کی پریکٹس کیجیے گا، لکھیے گا. جتنی ترکیبیں میں نے کروائی آپ بھی کر کے دیکھیے گا، سوچئے گا، سمجھیے گا اور اس پر گرفت رکھیے گا. میرے کریم نے چاہا تو آپ کو اس کا فائدہ بھی ہوگا، اچھا بھی لگے گا. ملیں گے ایک بریک کے بعد. قسمت نے ساتھ دیا، زندگی نے وفا کی تو کل سیم ٹائم. فی امان اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.